बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, मुज़ाकरात आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन वो मुज़ाकरात नहीं जो पीटीआई और हुकूमत के माबैन हो रहे हैं, बल्कि वो मुज़ाकरात जो बैक डोर्स पर चल रहे हैं, उनका बाकायदा तौर पर अब कुछ ना कुछ रिजल्ट जो है वो निकल रहा है। वहाँ से कुछ हवाओं का रुख बदलने की जो है वो खबरें आ रही हैं। वहाँ से ठंडी हवा का झोंका भी इमरान खान की तरफ से आ रहा है और दूसरी तरफ से भी आ रहा है। तो जनाब, अब जो खबर मैं ब्रेक करने जा रहा हूँ, और ये खबर जो है वो अडयाला जेल से इसकी तस्दीक भी कर दी गई है, और ये अब तक की बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि जिसके बाद इस्लामाबाद के अंदर भी थरथल्ली मच गई है और शहबाज शरीफ की कंफर्म छुट्टी लिख दी गई है। अब ये क्या खबर है, इस वक्त शहर इक़्तिदार में क्या चल रहा है, तमाम तर तफसीलात तो मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन जनाब, इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट या फौज के दरमियान जो सीज फायर है, उसकी भी इस वक्त खबरें आ गई हैं, और उसका पहला नतीजा आया है कि पिंडी और अडयाला का हॉटलाइन राब्ता हुआ है, और उस राब्ते का नतीजा जो आया है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। इमरान खान साहब ने खैर सगाली का पैगाम पहुंचा दिया है फौज को। खान साहब ने क्या पैगाम पहुंचाया, फिर इमरान खान को बदले में क्या कहा गया, तमाम तर डिटेल्स आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखनी है, ताकि आपको अंदाजा हो सके कि इस वक्त खबरें आ कहां से रही हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, बैकडोर चैनल्स के जरिए इमरान खान साहब को पैगामात पहुंचाए जाते रहे। अली अमीन गंडापुर का चैनल इस्तेमाल किया गया, उनकी मुलाकातें इमरान खान साहब से करवाई गई कि खान को कहा गया कि आप बनी गाला जो है वो शिफ्ट हो जाएं। लेकिन इमरान खान बनी गाला हाउस अरेस्ट होने को तैयार नहीं है। वो मामलात को तय करके इंगेजमेंट्स के जरिए वो जनाब कहते हैं कि मैं फिर बनी गाला जाऊंगा। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि इमरान खान साहब ने आज बाकायदा तौर पर अपनी पार्टी को जो चार्टर ऑफ डिमांड है, रिटन फॉर्म में हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के सामने रखने का कह दिया है कि जनाब जाएं और वहां पर ये सारा जो है वो अपना रिटन फॉर्म में अपने मुतालबात जो है वो रख दें। लेकिन साथ इमरान खान साहब का ये सारा कुछ करना उससे नजर आया, जो मैंने आपको अपने पिछले व्लॉग में भी बताया, कि ये ठंडी हवा का झोंका है, और ये पहला पॉजिटिव रिस्पॉन्स है कि इमरान खान ने एक कदम आगे बढ़ाया है। अब डेफिनेटली बैक डोर्स पर कुछ ना कुछ पॉजिटिव हुआ होगा, जो इमरान खान साहब ने पॉजिटिव स्टेप जो है वो आगे बढ़ाया है। तो जनाब, आज जो खबर देना चाहता हूं इमरान खान साहब के हवाले से, जिसमें नजर आ रहा है कि इस वक्त हुकूमत की टांगें कांप रही हैं, हुकूमत वालों के पसीने छूटे हुए हैं, इस्लामाबाद में थरथल्ली मची हुई है, और शहबाज कंपनी का जाना अब ठहर चुका है, यानी कि जी का जाना ठहर चुका है। तो ये कहना जनाब गलत नहीं होगा। कैसे? देखें जनाब, वफाकी मशीर बराए सियासी अमूर हैं राणा सनाउल्लाह साहब, वो कहते हैं कि इमरान खान की रिहाई के लिए हुकूमत पर कहीं से कोई दबाव नहीं है। तो हुकूमत वाले मुज़ाकरात करने क्यों बैठे हैं? इस्टेब्लिशमेंट तो ऑन बोर्ड है। अगर दबाव नहीं है तो आप तो पहले मुज़ाकरात करने को तैयार नहीं थे, तो अब आप मुज़ाकरात कर रहे हैं। और 190 मिलियन पाउंड केस के फैसले का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात से कोई ताल्लुक नहीं है। शिबा पैदा किया जा रहा है कि फैसला मुज़ाकरात की वजह से रुका हुआ है। पीटीआई ऑन रिकॉर्ड है कि सजा से मुज़ाकरात नहीं रुकेंगे। उन्होंने कहा कि इमरान खान के इर्द गिर्द जो लोग उनसे मुंसलिक हैं, जो उनके तर्जमान भी हैं, उनका हर पैगाम पार्टी और लोगों तक पहुंचाते हैं। उनके जो रवैये हैं वो इस बात की कासी है कि ऐसे लोगों से कुछ भी तवक्को कर सकते हैं, वो किसी भी हद तक जा सकते हैं। व्हाट्सएप मैसेजेस का अगर तज्जिया करें, अलीमा खान और एहसन खान के दरमियान जो गुफ्तगू हुई, मिसाल यूसुफजई से जो मुतल्लिक बात की, जो मैसेजेस इमरान खान के जेल में होते हुए किसी सूरत के मिलने या ना मिलने से मुतल्लिक बात है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को जेल में किसी भी किस्म की सूरत देने की बात नहीं की जानी चाहिए, क्योंकि इससे हमारा सियासी बयानी कमजोर होगा। लेकिन जनाब, ये जनाब उन्होंने बात कर दी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने सोशल मीडिया प्रोपेगेंडा के सर पर बड़ी जमात बनी थी, और उसी सोशल मीडिया ने उनका 26 नवंबर के एहतजाज का बेड़ा गर्क कर दिया। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट बात जनाब उन्होंने की है इस सब के अंदर, वो ये की है कि इमरान खान की रिहाई का प्रेशर जुबानी कलामी बयानात का ही है, हम पर कोई प्रेशर नहीं है। और जिन लोगों से उन्हें तवक्को थी वहां से तो कोई बयान आया ही नहीं। अली अमीन गंडापुर के रास्ते दोनों नहीं बल्कि चारों तरफ हैं। अब राणा सावला जब ये बात कर रहा है, इट मींस के दायरा प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की अपनी इंटेलिजेंस एजेंसी होती है, इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी जो है, अब वो इनको सारी रिपोर्ट सारी इंफॉर्मेशन पहुंचा रही होती है। अब गंडापुर के चारों तरफ जो है वो रास्ते हैं। इसका मतलब ये है कि बैकडोर चैनल्स की तस्दीक करती है कि जनाब बैकडोर चैनल्स पर इमरान खान साहब के साथ मामलात को तय करने के लिए एक अलग सी कमेटी बैठी हुई है, और उसमें हुकूमत इररिलेवेंट है, उसमें हुकूमती नुमाइंदा शरीक नहीं है।
اب یہ تو ان کا یہ رو رہے ہیں، اور اگر وہ مذاکرات کامیاب ہو گئے تو اٹ مینس کہ شہباز شریف صاحب جو ہے وہ احتجاج سے وہ جناب احتجاج کریں گے، اوں کرتے رہیں گے اور حکومت سے فارغ ہو جائیں گے. حکومت یہ ہونا نہیں دینا چاہتی، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ آپس میں بھی لڑ رہے ہیں اور پارٹی کرتا دھرتا بھی بنے ہوئے ہیں. لیکن جناب ان کی یہ جو ہے وہ چیخیں بتا رہی ہیں، اور ان کا یہ کہنا کہ علی امین گنڈا پور کے رابطے نہیں ہیں، رابطے ہیں چاروں طرف رابطے ہیں، تو پھر یہ اس سے جو ہے وہ حکومت کے گھبرانے کا وقت شروع ہو گیا ہے، جس کی تصدیق حکومت خود کر رہی ہے. اب ایک اور خبر عمران خان صاحب کے حوالے سے کہ پنڈی اور اڈیالہ کے ہاٹ لائن رابطے ہو رہے ہیں. عمران خان نے پھر فوج کو خیر سگالی پیغام بھی پہنچایا. یہ معاملہ کیا ہے جناب؟ عمران خان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے جو ٹویٹ کیا گیا تھا، جس میں انہوں نے کہا کہ شہباز شریف جو ہے وہ جنرل عاصم ملک کی اردلی ہیں، پھر انہوں نے جو ہے فوجی قیادت کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا. تو ڈیفینیٹلی ایک ایسے موقع پر جب مذاکرات آگے بڑھ رہے تھے تو عمران خان کے یہ ٹویٹ کے بعد بہت سارے حلقوں میں یہ بات ہوئی کہ اس کے بعد جو ہے مذاکرات رک سکتے ہیں، لیکن پھر ایسا جو ہے وہ نہیں ہوا. اب جناب ڈان نیوز کہتا ہے، ہمارے ذرائع بات کر رہے ہیں، ڈان اخبار بہت کریڈیبل جناب یہ چینل ہے، تو ڈان اخبار یہ کہتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اداروں پر تنقید نہ کرنے پر اتفاق کر لیا ہے، اور عمران خان کو یہ پیغام پہنچایا گیا، پہلے خان کو پیغام پہنچایا گیا پی ٹی آئی کے لوگوں کے ذریعے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر تنقید جو ہے وہ بند کر دیں، اس سے کانفیڈنس جو بلڈنگ میئرمنٹ جو ہے وہ آپ لیں، سی بی ایمز جو ہیں وہ ہونے چاہیے. تو ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب نے ڈان اخبار کے مطابق انہوں نے کہا کہ وہ آئندہ فوج کے اوپر تنقید نہیں کریں گے، اور پاکستان تحریک انصاف کی دیگر قیادتی اداروں کے خلاف کوئی بات نہیں کرے گی. صرف تنقید پولیٹیکل شخصیات کے خلاف، یعنی کہ شہباز شریف، زرداری، نواز شریف، مریم، ان کے خلاف باتیں ہوں گی، لیکن کسی اور کے خلاف کوئی بات نہیں کی جائے گی. کسی اسٹیبلشمنٹ کی شخصیت کو، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو تنقید کا نشانہ جو ہے وہ نہیں بنایا جائے گا. اب جناب یہ پیغام ہے حکومت کے لیے بھی کہ آپ یہ کہا گیا ہے عمران خان کو کہ آپ حکومت کو رگڑیں، آپ نے عدلیہ کو رگڑنا ہے، آپ ان کو بھی رگڑیں، حکومت کی جئی تھی پھیر دیں، لیکن آپ ہمارے اوپر جو ہے وہ بات نہ کریں. اب یہاں پر شہباز حکومت کے لیے گھبرانے کا وقت یہ ہے کہ وہ ان کو یہ پرابلم نہیں ہے کہ شہباز شریف کی دھجیاں اڑا دیں، ان کی حکومت بھی گرا دیں، ان کو پرابلم نہیں. اب یہاں پر تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا تو ون پیج ہے، اب یہاں پر تو ون وے ان کا بڑھ گیا. اب شہباز حکومت کے لیے رونے کا وقت یہاں سے شروع ہو گیا کہ انہوں نے کہا کہ آپ ان کی دھجیاں اڑانا چاہتے ہیں تو اڑا دیں، لیکن آپ یہ چیزوں کو کنٹرول رکھیں، سوشل میڈیا کو کنٹرول رکھیں. اور پارٹی نے بھی عمران خان کو سمجھایا کہ آپ ابھی ایسی باتیں نہ کریں، مذاکرات کو آگے کچھ بڑھنے دیں، ہم کچھ نہ کچھ جو ہے وہ گین کر لیں گے. تو جناب ڈان اخبار کہتا ہے کہ عمران خان نے وعدہ کر لیا ہے کہ وہ فوجی قیادت کے اوپر جو ہے تنقید کا نشانہ ان کو نہیں بنائیں گے. تو اچھی بات ہے، یہ آپ اس کو اس انداز سے لیں، پازیٹیولی ایک ڈیولپمنٹ ہے، اور یہ آپ اندازہ کریں. ڈیفینیٹلی انگیجمنٹس کا مطلب یہی ہے کہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرمنٹس ہونی چاہیے. آپ وہ قدم اٹھائیں کہ اگلے کو بھی کانفیڈنس آپ کے اوپر بھی ہو، اور عمران خان کے لیے بھی کانفیڈنس آپ بڑھانا چاہیے کہ آپ جو پولیٹیکل موٹیویٹڈ کیسز ان کے اوپر بنائے گئے ہیں ان میں ان کو فوری طور پر اس پر معافی مانگنی چاہیے کہ جناب یہ غلط ہوا. اور پھر عمران خان صاحب جو ہیں وہ بھی اب پیچھے ہٹ رہے ہیں 2 قدم، انہوں نے بھی کہہ دیا کہ وہ فوج کے اوپر جو ہے وہ اب تنقید نہیں کریں گے. اب اس سے چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ جو بیک ڈور چینلز ہیں اس میں کچھ نہ کچھ جو ہے وہ بڑی پیش رفت ہو رہی ہے، برف پگھلنا بھی شروع ہو گئی ہے، اور پازیٹیو ڈیولپمنٹ یعنی کہ ٹھنڈی ہواؤں کا جھونکا وہاں سے ہمیں آتا ہوا جناب دکھائی جو ہے وہ دے رہا ہے. اب شیر افضل مروت صاحب کا بیان بڑا اہم ہے. انہوں نے کہا کہ ان کی وجہ سے پی ٹی آئی اور ہماری بدنامی ہو رہی ہے، یعنی کہ یہ اپنے یوٹیوبرز کے اوپر جو ان کے اپنے سوشل میڈیا کے لوگ ہیں ان پر جناب وہ برس پڑے. انہوں نے کہا کہ ہمارے بہت سے نوجوان گمراہ ہو جاتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف اعلان ان ملک دشمن عناصر سے خود کو الگ کرے، ان کے گماشتے 25 سے 30 ہزار ڈالر ماہانہ یہی جھوٹ بول کر جو ہے وہ کماتے ہیں. اب شیر افضل مروت صاحب کے حوالے سے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ کبھی عرش پر کبھی فرش پر، تو میں نے اس شخص کو فرش کے اوپر جو ہے وہ گرتے ہوئے دیکھا ہے، جس طرح سے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ڈیمیج کیا. اور پہلے بھی جو ان کی اسٹیٹمنٹ تھی سعودی عرب کے حوالے سے، اس پر بھی پاکستان تحریک انصاف کو اسے اعلان لا تعلقی کرنا پڑا، اور بہت ساری اسٹیٹمنٹس یہ ایسی دیتی رہتے ہیں جس کی وجہ سے پارٹی کو بہت نقصان پہنچتا ہے. تو شیر افضل مروت کا پتہ بھی اس وقت کٹ جائے گا جب عمران خان جو ہے وہ جیل کے اندر آئیں، جیل سے باہر آئیں گے. اور ایک یہ خبر ہے، اور ایک اور اہم خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ عمران خان کی بیٹوں سے بات کروانے اور طبی معائنے کی درخواستیں جو ہیں منظور ہو گئی ہیں. جج امجد علی شاہ نے کیس کی سماعت کی، اور عمران خان کو عدالت نے اخبارات کی فراہمی، ٹی وی بحالی کی درخواستیں بھی ان کی منظور کر لی ہیں. یہ اے ٹی سی کے جج ہیں، اور جناب یہ آج عمران خان سے بیرسٹر علی ظفر، بیرسٹر گوہر اور شیر افضل مروت نے جو ہے وہ ان سے یہ آج ملاقات بھی کی. اور اس کے بعد جو ہے وہ یہ ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے کہ عمران خان صاحب کی درخواستیں جو ہیں منظور کر لی گئی ہیں، جس کے بعد چیزیں جو ہیں وہ کسی اور جانب جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے بھی اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے، اور مذاکرات کا یہ پہلا نتیجہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ مذاکرات کا پہلا نتیجہ اب سامنے آیا ہے. تو یہ اب تک کی تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھتی ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اپنے لازمی حل رکھنے لانے کے بعد پاکستان زندہ باد.